बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम मौला यसल्ली वसल्लम दाइमन अबदा अला हबीबिका खैरिल खल्की कुल्लिहिम। नाज़रीन इकराम, नेमत इफ्तार का ये खुसूसी सेगमेंट तालीमात मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और आपका मेज़बान सरवर हुसैन नक्शबंदी हाजिर खिदमत है। आज भी हम नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के एक इस्मे ग्रामी का जिक्र करेंगे और उसके हवाले से उस नाम के साथ जो जुड़ी हुई बरकतें हैं और आपकी सीरत के हवाले से उसके साथ जो जुड़े हुए वाक़यात हैं और उनको हम किस तरह से अपनी सीरत व किरदार का हिस्सा बना सकते हैं, इस हवाले से गुफ्तगू करेंगे। और आपकी खिदमत में आज के मौजू के उन्वान के हवाले से एक क़ता भी तहरीर किया है, बल्कि ये अता हो रहा है और मैं समझता हूँ कि ये फैज़ान है इस मुबारक महीने का और ये फैज़ान है इस प्रोग्राम का कि जिसकी बरकत से हमें बहुत कुछ सीखने का मौका मिलता है और बहुत कुछ इसकी बरकत से तख्लीक हो रहा है। आपके अस्मा में, एक इसमें गिरामी है जवाद, आपके अस्मा में एक इसमें गिरामी है जवाद, आपके अस्मा में एक इसमें गिरामी है जवाद। ये आज का मौजू है जो आपकी खिदमत में अर्ज़ कर रहा हूँ और आपके फैज़ान का नक्शे दवामी है जवाद, आपके फैज़ान का नक्शे दवामी है जवाद। कोई मंगता दर से खाली लौट जाए किस तरह, कोई मंगता दर से खाली लौट जाए किस तरह, जब अताए किबरिया से नाम नामी है जवाद। तो आज सैयदना जवाद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हमारा मौजू है और सहाबा इकराम ये कहते हैं और हम रवायात में ये पढ़ते हैं कि जब रमज़ान मुबारक का महीना आता था तो आप आम दिनों से कई गुना बढ़कर ज़्यादा सखावत करते थे, कई गुना बढ़कर ज़्यादा सखी हो जाते थे। और बल्कि ये कहा जाता है और हम पढ़ते हैं रवायात में कि आपकी जो सखावत है वो दरियाओं की तरह तेज़ हो जाती थी और तेज़ बारिश की तरह बरसने लगती थी। तो इस महीने की मुनासबत से आपके इसमें ग्रामी का हवाला बहुत ही अहमियत का हामिल है और रोज़ की तरह एक पैकेज हमारी टीम ने तैयार किया है। आइए पहले उसकी तरफ चलते हैं और फिर प्रोग्राम में वापस आते हैं। मौलाया सल्ली व सल्लिम दाइमन अबदन अला हबीब। जवाद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के अस्माए सिफाती में एक मुबारक नाम जवाद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम है। जवाद के माना बहुत ज्यादा सखावत करने वाले के हैं। सिफते जूदो करम, सखावतो फयाजी और करम आता में कोई शख्स भी नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हमसरी और बराबरी का दावा नहीं कर सकता। हजरत अंस रिवायत करते हैं कि एक रोज रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, क्या मैं तुम्हें ये ना बताऊं कि सबसे ज्यादा सखी कौन है? फिर खुद ही इरशाद फरमाया कि अल्लाह ताला सबसे ज्यादा सखी है और औलाद आदम में सबसे ज्यादा सखी मैं हूं। हजरत जाबिर बिन अब्दुल्ला रदी अल्लाह ताला अन्हु फरमाते हैं कि ऐसा कभी नहीं हुआ कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से किसी साइल ने सवाल किया हो और हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उसके जवाब में ना फरमाया हो। वाह क्या जूदो करम है शहे बता तेरा, नहीं सुनता ही नहीं मांगने वाला तेरा। हजरत अब्दुल्ला इब्ने अब्बास रदी अल्लाह ताला अन्हुमा हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शाने जूदो सखा का जिक्र करते हुए फरमाते हैं, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम लोगों को भलाई पहुंचाने में सारी दुनिया से ज्यादा सखी थे और माहे रमजानुल मुबारक में
हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शाने जूदो सखा निराली हुआ करती थी। हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जब हजरत जिब्राइल अमीन अलैहि सलाम से मुलाकात होती तो आपकी सखावत का यह आलम होता कि जैसे तेज हवा चलती है। एक आदमी ने हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सामने दस्ते सवाल दराज किया तो हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दस्ते जूदो सखा ने उसको इतनी बकरियां अता फरमाईं जिससे दो पहाड़ों के दरमियान वसी वादी भर गई। लौटकर जब वो अहले वतन के पास आया तो उसने उन्हें कहा, वक्त जाया किए बगैर फौरन इस्लाम कबूल कर लो कि मुहम्मद करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब किसी को कोई चीज अता फरमाते हैं तो फिर उसे फक्र फाका का अंदेशा नहीं रहता। जी खुश आमदीद कहते हैं नाज़रीन इकराम। पैकेज आपने सुना अभी आज के इस मौजू के और इसमें ग्रामी के हवाले से मेहमानों से आपका तारुफ़ करवाते हैं और प्रोग्राम को आगे बढ़ाते हैं। हमारी खुशबख्ती है कि जनाब डॉक्टर मोहम्मद ताहिर मुस्तफ़ा साहब हमारे साथ मौजूद होते हैं, तशरीफ़ फरमा होते हैं। हिकमत कुरान आप एक मुस्तकिल प्रोग्राम है ARYQ TV का, बहुत ही पसंद किया जाने वाला, उसमें आप बतौर मेज़बान तशरीफ़ फरमा होते हैं और कुरान करीम की हिकमतों के मोती उस प्रोग्राम में लुटाए जाते हैं। डॉक्टर साहब बहुत शुक्रिया आपकी तशरीफ़ आवरी का। उनके साथ ARYQ TV के बहुत ही खूबसूरत मेज़बान और इनको भी मुख्तलिफ प्रोग्रामों में आप देखते हैं और हयात सहाबा एक मुस्तकिल प्रोग्राम है जिसमें आप तशरीफ़ फरमा होते हैं। कारी मोहम्मद यूनस कादरी साहब खुश आमदीद कहते हैं आपको भी। और आज हमारे साथ तशरीफ़ फरमा हैं जनाब अल्लामा ज़ुल्फ़िकार मुस्तफ़ा हाशमी, बहुत ही खूबसूरत लब लहजे में गुफ्तगू करते हैं और हमारे साथ आज मेहमान हैं, उनको भी खुश आमदीद कहते हैं। उनके साथ हम मौजूद हैं हमारे आपके बहुत ही पसंदीदा सना खां और ARYQ TV के मेज़बान और तरतीलुल कुरान के होस्ट और बहुत ही मारूफ प्रोग्राम है, बहुत ही पसंद किया जाने वाला प्रोग्राम, उसके मेज़बान जनाब मोहम्मद अफजल नुशाही साहब और इनके साथ मोहम्मद हमजा नुशाही, इमरान नज़ीर और सैयद हसनैन रज़ा मौजूद हैं। सब मेहमानों को खुश आमदीद कहते हैं और गुजारिश करते हैं कलाम से बिस्मिल्लाह कीजिए, आगाज़ करते हैं जनाब मोहम्मद अफजल नुशाही। اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وعلى آله وصحبه وبارك وسلم اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد مجھے میں کدے کی خبر نہیں تیرے نام نے وہ نشا دیا تیرے نام نے وہ نشا دیا مجھے ہر نشے سے بچا لیا اللہم صل علی سیدنا و مولانا محمد اللهم صل علی سیدنا و مولانا محمد میرے مصطفیٰ میرے مجتبیٰ
मुजतबा मेरे मोस्तफा, मेरे मुजतबा। साहसीन आया न आएगा, साहसीन आया न आएगा। उन्हें देखना हो जो ख्वाब में, देखना हो जो ख्वाब में, तो दुरूद उन पे पढ़ा करो। सुभान अल्लाह भाई साहब, बहुत दुआएं और बहार आ गई है माशाल्लाह दुरूद पाक की बरकतों से। डॉक्टर साहब, गुफ्तगू का आगाज़ करते हैं हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का इस्मे ग्रामी सैयदुना जव्वाद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, क्या इरशाद फरमाते हैं? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। बहुत शुक्रिया सरवर साहब, आज तो माशाल्लाह अफजल शाही साहब ने प्रोग्राम में क्या रंग भरा है सुभान दुरूद करीम का। और जहाँ तक आपके इस्मे मुबारक सैयदना जव्वाद रज़ी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का ताल्लुक़ है, इमाम कुशैरी लिखते हैं कि जव्वाद वो होता है जो अल्लाह की राह में ख़र्च करता है तो तंगी महसूस नहीं करता, वाह वाह, बल्कि फरहत महसूस करता, सुभान अल्लाह सुभान, एक सकीनत महसूस करता है। और हज़रत इब्न अब्बास रज़ी अल्लाह तआला अन्हु बुखारी शरीफ में रिवायत करते हैं कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब सखावत करते थे तो ऐसे महसूस होता था जैसे हवाएं चलती हैं, अल्लाह हवाओं से तशबीह देते हैं इब्न अब्बास रज़ी अल्लाह तआला अन्हु। मैं समझता हूँ कि इस तशबीह में भी एक बहुत खूबसूरत नज़ाकत ये है कि जब हवाएं चलती हैं तो उनमें गैप नहीं हुआ करता, ठीक, हवा आज तक कायनात में चल रही है उसमें ज़र्रा बराबर भी गैप नहीं आया, कहीं खला नहीं आया, ठीक, हवाओं के चलने में बिल्कुल। इसी तरह नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जो सखावत थी उसमें कभी भी खला नहीं आया था, गैप नहीं आया था, आप सारी उम्र आप सखावत करते रहे। बल्कि हमारी माँ जी हज़रत आयशा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा सिद्दीका ताहिरा हमारी माँ, उनकी रवायत है कि एक दिन नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम रात को बेचैन थे, करवटें ले रहे थे, तो मैंने बेचैनी की वजह पूछी कि या रसूलल्लाह क्या बात है, आज हर रोज़ की तरह आप आराम और सुकून से लेट नहीं रहे, करवटें बदल रहे हैं, क्या बात है? तो आपने इरशाद फरमाया, आयशा क्या बताऊं, कुछ माल आया था वो सारा तकसीम हो गया, 3 दिरहम सिर्फ मेरे सरहाने के नीचे पड़े हैं और मुझे खौफ लाहक हो रहा है, मुझे बेचैनी लगी हुई है, कहीं इस हालत में मेरी मौत ना आ जाए कि मैं इसको खर्च नहीं कर पा रहा। ये हाल था आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सखावत का और अल्लाह की राह में खर्च करने का। बिल्कुल ठीक। कारी साहब, गुफ्तगू को आगे बढ़ाते हैं। सरकार दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बेशुमार मौके पर सखावत के हवाले से सहाबा को भी तरगीब दी और उनको भी ना सिर्फ ख़ुद इस पर अमल करके दिखाया बल्कि अपने जो मुहिब्बीन थे सहाबा इकराम थे उनको भी इसकी तालीम दी। हुज़ूर के इरशादात गिरामी और आपकी तालीमात के हवाले से क्या फरमाते हैं? सर, बहुत शुक्रिया, अल्लाह आपको जज़ा दें। अल्हम्दुलिल्लाह, आज जो नामे नामी इसमें गिरामी है जव्वाद अलैहिस्सलाम जो है, इसके अंदर तो करीम आका अलैहिस्सलाम की सखावत के दरिया पिन्हा है। और अब देखें करीम आका अलैहिस्सलाम की सखावत क्या है। हज़रत इब्न अब्बास बयान फरमाते हैं, काना रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाया कि
الاجود بالخير من الريح المرسلہ۔ اللہ فرمایا کریم آقا علیہ الصلوۃ والسلام ایسی سخاوت کرتے تھے کہ جس طرح آپ نے انٹرو میں کہا اور ڈاکٹر صاحب نے فرمایا، میں نے اس کا عربی متن ذرا عرض کر دیا کہ آپ کی سخاوت میں بالکل کوئی رخنا نہیں ہوتا تھا اور وہ دائمی چلتی تھی۔ کریم آقا علیہ الصلوۃ والسلام کی سخاوت آپ اندازہ کریں کہ سرکار دو عالم کی بارگاہ اقدس میں 80,000 درہم پیش کیے گئے۔ اللہ حضرت انس رضی اللہ تعالیٰ عنہ جو 10 سال میرے آقا کی خدمت میں رہے، نوکری کرتے رہے، فرماتے ہیں کریم آقا علیہ الصلوۃ والسلام نے چادر بچھائی اور وہ 10,000 درہم آپ نے تقسیم فرما دیے۔ حضرت علی کرم اللہ وجل کریم پاس بیٹھے تھے، وہ فرما رہے تھے، وہ کہتے ہیں کہ میں نے کریم آقا کا اپنا جو حال دیکھا وہ یہ تھا کہ آپ کے پیٹ اطہر پر، آپ کے مبارک جسم پر پتھر بندے ہوئے تھے، لیکن آپ نے اس میں 1 درہم حاصل نہیں کیا بلکہ سارا کا سارا آپ نے راہ خدا میں وقف کر دیا۔ قرآن پاک میں بھی اگر ہم دیکھیں سورہ بقرہ کے اندر انفاق کے حوالے سے خالق کائنات نے ارشاد فرمایا، فرمایا یا ایھا الذین آمنوا انفقوا مما رزقناکم من قبل ان یأتی یوم لا بیع فیہ ولا خلۃ ولا شفاء، فرمایا کہ اللہ کے دیے ہوئے میں سے، رزق میں سے خرچ کرو، فرمایا کہ اس دن سے پہلے پہلے خرچ کر لو، من قبل ان یأتی یوم لا بیع، جس دن خرید و فروخت کام نہیں آئے گی، فرمایا اس سے پہلے پہلے خرچ کر لو۔ قرآن پاک میں ایک اور مقام پہ رب کائنات نے فرمایا وما تنفقوا من خیر فلانفسکم، فرمایا یہ جو تم خرچ کرتے ہو یہ فلی انفسکم تمہارے لیے ہی بہتر ہے۔ ٹھیک، وما تنفقون الا ابتغاء وجه اللہ، فرمایا جو خرچ کرو اللہ کی رضا کے لیے کرو۔ وما تنفقوا من خیر یوفى الیکم وانتم لا تظلمون، فرمایا کرو گے تو اللہ پاک تمہیں اس کا پورا پورا بدلہ عطا فرمائے۔ ٹھیک، تو کریم آقا علیہ الصلوۃ والسلام کی جو سخاوت ہے، کریم آقا نے ساری زندگی سخاوت فرمائی ہے، اور 1 درہم بھی کریم آقا نے اپنے پاس نہیں رکھا کل کے لیے۔ سرکار دو عالم نے کبھی کل کا نہیں سوچا بلکہ جو ہوتا وہ راہ خدا میں تقسیم فرما دیتے تھے۔ بالکل ٹھیک۔ جناب علامہ ذوالفقار مصطفیٰ ہاشمی صاحب ہمارے ساتھ تشریف فرما ہے، گفتگو کا سلسلہ میں چاہتا ہوں کہ یہیں سے ہم آگے بڑھائیں۔ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا یہ جو وصف ہے سخاوت، یہ بہت نمایاں ہے آپ کی شخصیت میں، ایک عام آدمی میں یہ وصف کیسے پیدا ہو سکتا ہے؟ اور آپ تو ہر سائل کو نوازتے ہیں جو بھی آنے والا ہوتا ہے، ہم سلیکشن کرتے ہیں کوئی ہمارے پاس آتا ہے یا مانگتا ہے کس کو ہم نے دینا ہے اور کس کو نہیں دینا ہے، ہر ایک کو ظاہر ہے کہ نہیں، دینے کے قابل نہیں ہوتے لوگ، تو اس صورت میں کیا تعلیمات ہیں سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کی اور کیسے اس کو مینیج کیا جا سکتا ہے؟ جی بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ قبلہ سرور بھائی، یہ پیارے آقا صلی اللہ تعالی وسلم کی شان سخاوت، آپ کا جواد ہونا، اس پر میں پہلے تھوڑی سی بات کرنا چاہوں گا۔ مفسر شہیر حضرت علامہ مولانا مفتی احمد یار خان نعیمی رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ فرماتے ہیں کہ سخی وہ ہوتا ہے جو اپنے لیے بھی کچھ رکھے اور کچھ دوسروں کو بھی دے، ٹھیک، لیکن جواد وہ ہوتا ہے جو اپنے لیے کچھ نہ رکھے سب کچھ لٹا دے۔ کیا بات ہے، سبحان اللہ۔ آقا صلی اللہ علیہ وسلم جو ہے وہ جواد ہیں، اپنے لیے کچھ نہیں رکھتے، جو آتا ہے لٹا دیتے ہیں، بلکہ جب کچھ بھی نہیں ہوتا پھر بھی دیتے ہیں، ٹھیک، کہ دو جہاں کی نعمتیں ہیں ان کے خالی ہاتھ میں۔ ارشاد فرمایا گیا کہ مالک کونین ہے گو پاس کچھ رکھتے رہیں۔ تو انس ابن مالک رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی، وہ بحرین سے مال کا ایک انبار آتا ہے، حضور صلی اللہ علیہ وسلم لٹا دیتے ہیں، پیارے آقا صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کی خدمت ناز میں جب سارا مال لٹا دیا جاتا ہے، ایک سائل پھر آ جاتا ہے، ٹھیک، آ کر عرض کرتا ہے تو حضور صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ جاؤ مدینہ منورہ کے کسی بھی دکاندار کے پاس چلے جاؤ اور جو چاہیے میرا نام لے کے جا کے وہاں سے لے لو۔ اللہ، سیدنا عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ جلوہ فراز ہیں، ٹھیک۔ وہ سر گفتگو کا یہیں سے جوڑتے ہیں سلسلہ، اور بڑی خوبصورت بات آپ نے کی، ناظرین ہمارے ساتھ رہیے، یہیں سے واپس آتے ہیں۔ اور اعلیٰ حضرت نے کیا خوب فرمایا ہے کہ واہ کیا جود و کرم ہے شہ بتا تیرا، نہیں سنتا ہی نہیں مانگنے والا تیرا۔ ابھی حاضر ہوتے ہیں۔ ناظرین خوش آمدید کہتے ہیں آپ کو ایک بار پھر نعمت افطار کا یہ خصوصی پروگرام تعلیمات مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، اور ہمارے مہمان ہمارے ساتھ تشریف فرما ہیں، اور آج کا موضوع ہے سیدنا جواد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم۔ وقفے پہ جانے سے پہلے جناب ذوالفقار مصطفیٰ ہاشمی صاحب بیان فرما رہے تھے، بڑی خوبصورت بات تھی، اور اسی کے دوران وقفہ آ گیا، وہیں سے جوڑی۔ جی جی، تو سیدنا عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ وہاں مجلس میں موجود تھے، انہوں نے پیارے آقا صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم سے عرض کیا کہ یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، آپ اپنے آپ کو زحمت کیوں دیتے ہیں؟ ٹھیک، جب کچھ ہے نہیں تو پھر
تو حضور علیہ الصلوۃ والسلام کے چہرہ پرانوار پر اس حوالے سے کچھ ناگواری کے اثرات جو ہیں وہ ظاہر ہوئے. دیگر صحابہ کرام یہ ایک صحابی رضی اللہ عنہ جو ہیں انہوں نے حضور علیہ الصلوۃ والسلام کی خدمت میں عرض کیا کہ یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم آپ لوٹاتے جائیں آپ دیتے جائیں کمی کا خوف نہیں ہونا چاہیے. اللہ تو جب ان کے یہ کلمات سنے تو حضور علیہ الصلوۃ والسلام کا رخ تابہ جو ہے اس کی رانائیاں اور اس کی نورانیت جو ہے وہ اور زیادہ افزو ہو گئی اور پیارے آقا صلی اللہ علیہ وسلم نے اس پر خوشی کا اظہار فرمایا. سبحان اللہ. حضور نبی محترم شفیع امت صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کے جواد ہونے کی باتیں اگر ہوں تو پھر آپ دیکھیے کہ غزوہ حنین کا موقع ہے, سائل جو ہے وہ قطار در قطار آتے ہیں, حضور علیہ الصلوۃ والسلام سو سو بکریاں دیتے چلے جاتے ہیں, صفوان بن امیہ آتے ہیں آ کر عرض کرتے ہیں حضور علیہ الصلوۃ والسلام کی خدمت میں اپنا سوال, تو حضور علیہ الصلوۃ والسلام انہیں دو پہاڑوں کے درمیان پوری بھری ہوئی وادی بکریوں کی عطا فرما دیتے ہیں. لوٹ کے جب اپنے قبیلے میں جاتے ہیں تو کہتے ہیں کہ اے میرے قبیلے والوں جاؤ محمد عربی صلی اللہ علیہ وسلم کے دامن سے جا کے وابستہ ہو جاؤ, اللہ کی قسم وہ اتنا دیتے ہیں کہ کمی کا خوف ہی نہیں رہتا. اللہ اکبر. یہ آپ کی شان سخاوت ہے, شان شان جواد ہے. سبحان اللہ. اور آپ کو اللہ تبارک تعالیٰ نے مطلب وَأَمَّا السَّائِلَ فَلَا تَنْهَرْ کا تاج جو ہے وہ سجا کر دنیا میں بھیجا کہ اے میرے محبوب آپ نے کسی سائل کو جھڑکنا نہیں ہے, لیکن یہ آپ کی شان ہے. بالکل. جو آپ نے سوال کیا اگر آپ اجازت دیں تو میں اس پر بھی ایک دو باتیں کہہ دوں. جی جی. کہ مطلب ہمارے پاس اگر کوئی سائل آتا ہے تو ہم اگر اس کو دینے کی پوزیشن میں نہیں ہیں تو قرآن و سنت کی تعلیمات یہ ہیں کہ آپ اس سے اچھے طریقے سے کلمات حسنہ کے ذریعے سے اس کو رخصت کر دیں. ٹھیک. اس کو مطلب کہہ لیجیے کہ جھڑکے نہیں, منع نہیں کریں اس انداز سے کہ اس کی توہین ہو. لیکن ویمنعون المعون کا ایک لفظ جو ہے سورہ معون میں قرآن حکیم فرقان مجید میں بیان فرمایا گیا کہ ضرورت کی استعمال کی چھوٹی موٹی چیزیں آپس میں چاہیے ہوتی ہیں تو اس کو دینے والے کو منع کرنے سے منع کیا گیا ہے. ٹھیک. فرمایا کہ اس کے لیے ہلاکت ہے. ویل للمصلین الذین هم عن صلاتهم ساهون الذین هم یراؤون ویمنعون المعون. اس کو بھی سمجھ رہا ہوں. بالکل. چھوٹی موٹی ضرورت کی چیز جو میرے پاس ہے, پین ہے, کوئی گاڑی ہے, کوئی سائیکل ہے, کچھ مطلب کہہ لیجیے کسی کی ضرورت کی, مطلب عام طور پہ گھروں میں محلے میں ایک دوسرے کو چھوٹی موٹی چیزوں کی ضرورت ساتھ والوں سے پڑوس والوں سے پڑ جاتی ہے تو استعمال کی چیزیں دینے سے منع نہیں کرنا چاہیے. یہ بھی ایک سوال ہی ہوتا ہے اور اس کو دے دینا چاہیے. بالکل ٹھیک. ڈاکٹر صاحب, سخاوت کے اپوزٹ ہم دیکھتے ہیں تو بخیل ہوتا ہے. سخی کے کی ضد جو ہے وہ بخیل ہے, اور بخیل کے ساتھ تو مشورہ کرنے سے بھی منع کیا گیا ہے کہ وہ تم کو ایسا مشورہ دے گا جو تمہاری کریکٹر میں پرابلم پیدا کر دے گا اور اس میں نگیٹیوٹی کریٹ ہونے کا خدشہ جو ہے وہ پیدا ہوتا ہے. تو آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا اس حوالے سے کیا ارشاد گرامی؟ سرور صاحب, کلام اللہ میں ارشاد ہے ولا تجل یدک مغلولۃ الی عنقک ولا تبسطھا کل البسط فتکد ملوما محصورا, کہ اپنے ہاتھوں کو اتنا بھی اپنی گردن سے نہ باندھ لو کہ تم کنجوسوں میں شمار ہو جاؤ. ٹھیک. اور اتنا بھی نہ کھول لو کہ تم فضول خرچوں میں شمار ہو جاؤ. ہمارا دین, ہمارا کلام اللہ اور ہمارے نبی محتشم صاحب قرآن صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے جو ہمیں تعلیم دی ہے وہ اعتدال پر مبنی زندگی کی ہے. اور اعتدال پر مبنی زندگی کہتے کس کو ہیں کہ نہ مال جمع کیا جائے. ٹھیک. بلکہ خرچ کیا جائے, اور نہ ہی تنگ دستی کا شکار ہوا جائے کہ اتنا خرچ کر دیا جائے کہ اپنے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی تو بات ہی سب سے الگ تھی. آپ پر تو جو فطرت کے قوانین ہیں میں سمجھتا ہوں کہ ان سے ہٹ کر آپ جواد بھی تھے اور اپنی تمام صفات میں بالا تھے. مسجد نبی میں تشریف رکھتے ہیں آپ تو ایک چھوٹا سا بچہ آ گیا اور بچہ آ کے کہنے لگا کہ یا رسول اللہ میری اماں کرتا مانگتی ہے. تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ ٹھیک ہے, اس وقت تو میرے پاس نہیں ہے, جو ہی مجھے کوئی مال آئے گا تو میں ترجیحی بنیادوں پر آپ کے گھر بھجوا دوں گا. ٹھیک. کچھ دیر بعد وہ بچہ پھر آ گیا اور آ کے کہنے لگا یا رسول اللہ میری اماں کہتی ہے جو کرتا آپ نے زیب تن کیا ہوا ہے مجھے یہی چاہیے. آپ نے اتارا اور طے کر کے حوالے کر دیا اور اپنے جسم اطہر کے اوپر چادر اوڑھ لی اور اپنا پہنا ہوا کرتا بھی اس بچے کو دے دیا. یہ آپ کی سخاوت کا حال تھا. تو اللہ رب العزت کو کہنا پڑا کہ اے رحمت العالمین, اے ہمارے نبی محتشم, ہم نے یہ کب کہا ہے کہ اتنا دو کہ خود بھی برہنہ تن ہو بیٹھو؟ تو آپ کا جواب یہ تھا کہ الہ العالمین مجھے پھر رحمت للعالمین جو بنا دیا ہے پھر میں انکار کیسے کروں؟ سبحان اللہ. آپ کی سخاوت کا عالم یہ تھا کہ ایک بڑی حیران کن بات سننے کے لیے یہ ہے کہ آپ نے تمام عمر زکوٰۃ نہیں دی تھی. اس کی وجہ کیا تھی کہ آپ کے اوپر زکوٰۃ کبھی واجب ہوئی ہی نہیں, کبھی آپ نے مال رکھا ہی نہیں اتنا
کہ وہ نصاب تک آتا پھر آپ زکات دیتے، بلکہ آپ نے ساری عمر اللہ کی راہ میں دیا ہی ہے، بلکہ لیا نہیں۔ قاری صاحب، گفتگو کو جو ہے وہ اس دلچسپی کے مرحلے میں ہمیشہ لگتا ہے کہ جب ہم گفتگو کا آغاز کرتے ہیں تو پے در پے اس میں ایسی خوبصورت باتیں آتی چلی جاتی ہیں کہ اس میں ہماری دلچسپی کا عنصر جو ہے وہ شامل ہو جاتا ہے۔ اس کو جب ہم بخیل کا ذکر کر رہے ہیں، بخل کرنے والے لوگ جو کنجوسی کرتے ہیں، اور اس حوالے سے یہ کہا بھی گیا ہے کہ سخاوت ایسا وصف ہے کہ جو دشمن کو بھی دوست بنا دیتا ہے، اور کنجوسی جو ہے وہ ایسی شخصیت کا عیب ہے کہ جو اپنوں کو بھی بیگانہ کر دیتی ہے اور دشمن بنا دیتی ہے۔ ہم ہمارے جو روزمرہ کے معاملات ہیں اس میں کس طرح سے ہم حضور کے اس وصف کو اور حضور کی سیرت کے اس پہلو کو اپنا کر اپنی زندگیوں کو بہتر بنا سکتے ہیں؟ سرور بھائی، حدیث مصطفیٰ ہے، کریم آقا علیہ الصلاۃ والسلام نے بخل کے حوالے سے وضاحت فرمائی، فرمایا کہ خصلتانی لا یجتمعانی، کہ دو خصلتیں فی مومن، مومن کے اندر جمع نہیں ہو سکتی، البخل وسوء الخلق۔ ٹھیک، فرمایا بخل بھی اس کے اندر نہیں آ سکتا اور بد اخلاقی بھی اس کے اندر نہیں آ سکتی۔ اب دیکھیں، ایک ہے سخاوت اور ایک ہے بخل۔ کریم آقا علیہ الصلاۃ والسلام کا ترمذی کے اندر یہ ارشاد ہے، کریم آقا علیہ الصلاۃ والسلام نے فرمایا کہ السخی قریب من اللہ، اللہ کہ سخی جو ہے وہ اللہ کے قریب ہے، پھر فرمایا قریب من الجنہ، قریب من الناس، وبعید من النار، فرمایا کہ وہ نار سے، جہنم سے دور ہے، جنت کے قریب ہے، لوگوں کے قریب ہے۔ اور اس کے برعکس فرمایا جو بخیل ہے وہ کیا ہے، فرمایا البخیل قریب بعید من اللہ، وہ اللہ سے دور ہے، اور فرمایا وہ لوگوں سے دور ہے، وہ جنت سے دور ہے، اور فرمایا وہ جنت سے بھی دور ہے اور جہنم سے قریب ہے بخیل جو ہے۔ تو بخل جو ہے یہ اتنی بڑی لعنت ہے، کریم آقا علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا اسے بڑا بخیل کوئی نہیں ہے کہ جس کے سامنے میرا نام نامی اسم گرامی لیا جائے، میرا نام نامی اسم گرامی لیا جائے اور وہ میرے اوپر درود نہ بھیجے۔ یہ بڑی مشہور حدیث پاک ہے، کریم آقا علیہ الصلوۃ والسلام ممبر پہ جلوہ فرما ہوئے، آپ نے سیڑھی پہ قدم رکھا فرمایا آمین، دوسری سیڑھی پہ قدم رکھا فرمایا آمین، تیسری سیڑھی پہ قدم رکھا فرمایا آمین۔ تو صحابہ رسول نے عرض کی، یا رسول اللہ، یہ پہلی مرتبہ یہ عمل ہم نے دیکھا ہے، آمین آپ نے فرمائی ہے۔ فرمایا جب میں نے سیڑھی پہ قدم رکھا ہے تو جبریل امین میری بارگاہ میں حاضر ہوئے، یا رسول اللہ وہ شخص تباہ و برباد ہو جائے جس نے رمضان کو پایا اور اس کو پا کے جنت کو نہ پایا۔ اللہ، دعائے مضر نظر آ رہی ہے یہاں پہ، فرمایا آمین۔ تو پھر کریم آقا نے فرمایا کہ جبریل امین نے میری بارگاہ میں عرض کی، یا رسول اللہ وہ شخص بھی تباہ و برباد ہو جائے کہ جس کے سامنے آپ کا نام نامی اس میں گرامی لیا جائے اور وہ آپ کی بارگاہ میں درود و سلام کا نذرانہ نہ پیش کرے۔ تو کریم آقا نے فرمایا کہ آمین وہ سب سے بڑا بخیل ہے جس کے سامنے نبی پاک کا نام لیا گیا اور اس نے نبی کی بارگاہ میں درود و سلام پیش نہیں کیا۔ اور تیسرا فرمایا کہ جس نے والدین کو پایا اور پا کے جنت کو نہ پایا۔ بالکل ٹھیک۔ بریک کا وقت ہوا ہے ناظرین اکرام، بہت خوبصورت گفتگو ہو رہی ہے اور ہم ذکر کر رہے ہیں آج سیدنا جواد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے حوالے سے۔ وقفے سے واپس آتے ہیں تو ہم اس بات پہ بھی تھوڑا سا غور و فکر کرتے ہیں کہ کیا مال کا دینا ہی سخاوت ہے یا سخاوت کی ڈائمنشن کچھ اور بھی ہو سکتی ہے، اور کن کن امور میں ہم سخاوت کر سکتے ہیں۔ ہمارے ساتھ رہیے، ابھی لوٹتے ہیں۔ ناظرین، خوش آمدید کہتے ہیں آپ کو وقفے کے بعد۔ نعمت افطار دیکھ رہے ہیں آپ اور تعلیمات مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم۔ آج سخاوت پہ ہم بات کر رہے ہیں، اور وقفے پہ جانے سے پہلے ایک سوال میں نے چھوڑا تھا مہمانوں کے لیے اور بڑا امپورٹنٹ ہے، کہ سخاوت ایسا شخص بھی کر سکتا ہے کہ جس کے پاس مال نہیں ہے، اور اگر اس کے دل میں بھی جذبہ ہے کہ میں کس طرح سے سخی ہو سکتا ہوں اور یہ وصف کس طرح سے میرے اندر پیدا ہو سکتا ہے، تو اس کو کیا کرنا چاہیے، کیا ایسا ممکن ہے؟ حضرت کیا فرماتے ہیں؟ جی قبلہ، اسلام کی تعلیمات جو ہیں وہ اس حوالے سے بہت متنوع ہیں، اور جو آپ نے بات کی سخاوت کے حوالے سے، تو یہ ایک ملٹی ڈائمینشنل جو ہے وہ وصف ہے۔ ٹھیک ٹھیک، ہر شخص سخی ہو سکتا ہے، صحیح، چاہے وہ مال نہیں رکھتا پھر بھی وہ منصب سخاوت پر آ سکتا ہے، اگر کسی کے پاس کوئی علم ہے وہ اسے خیرات کرے، ٹھیک، لوگوں کو سکھائے۔ سیدنا عباس، حضرت عبداللہ ابن عباس رضی اللہ عنہ، دیکھیے فجر کی نماز کے بعد آپ بیٹھ جاتے اور لوگوں سے کہتے کہ آؤ میرے سے قرآن سیکھو۔ اللہ، جب سورج طلوع ہو جاتا تو کہتے لوگوں آؤ میرے سے حدیث مصطفیٰ سیکھو۔ ٹھیک، پھر جب اشراق و چاش پڑھ لیتے، فارغ ہو جاتے، کچھ سورج اور بلند ہوتا
تو فرماتے ہیں لوگوں آجو میرے سے فقہ سیکھو. تو جس کے پاس جو اللہ تعالیٰ نے اس کو علم کا زیور دیا ہے جس بھی طور پہ, وہ اسے لوگوں پر لوٹائے, اس کو اپنے اندر مطلب سمو کے نہ رکھے. پھر اس طرح فن ہے, کوئی صلاحیت ہے کسی کے پاس, کوئی ہنر ہے, وہ سکھانا چاہیے. یہاں تک کہ پیارے آقا صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث پاک میں یہ ہے کہ اگر کوئی کسی کو اپنا وقت دے سکتا ہے, کوئی سفارش کر سکتا ہے, کسی کے کام آ سکتا ہے جا کے چل کے, فرمایا جب تک وہ اس رستے پہ رہتا ہے اللہ تعالیٰ کے فرشتے اس کے لیے مغفرت کی دعا کرتے ہیں. اللہ اکبر, بالکل ٹھیک, بہت شکریہ. اور یہ اس کی جو گہرائی ہے وہ بہت زیادہ ہے, اور وقت جو ہے وہ اس کی گہرائی بہت کم ہوتی جا رہی ہے, اور ظاہر ہے کہ بالکل آخری لمحات ہیں. سخی ہونے کے لیے قاری صاحب مال والا ہونا ضروری ہے یا دل اس کے لیے ہونا ضروری ہے؟ ہم صحابہ اکرام کے یہاں بھی دیکھتے ہیں کہ کسی نے اپنا پورا مال بھی دے دیا تو شاید وہ کوانٹیٹی میں اتنا زیادہ نہیں تھا جو دوسرے صحابہ نے لا کے دیا. تو اس کے لیے دل کا غنی اور سخی ہونا بھی اہم ہے یا مال کا زیادہ ہونا ہی ضروری ہے؟ قبلہ سرور بھائی, کریم آقا علیہ الصلوۃ والسلام کے فرمانے علی شان ہے اور متفقن علیہ حدیث ہے بخاری و مسلم کی. کریم آقا علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا کہ لیس الغنا ان کثرت الاراضی ولکن الغنا غنا النفس. فرمایا مال کا غنی غنی نہیں ہے, غنی وہ ہے جو دل کا غنی. سبحان اللہ, سبحان غنی اللہ وہ ہے جو دل کا غنی ہے. ایک صحابی یہود پہاڑ کے قریب سے گزرے تو ان کے دل میں خیال آیا, کاش میرے پاس اتنا سونا ہوتا, میں سارا ہی اللہ کی راہ میں تقسیم کر دیتا. اگلے دن دربار مصطفیٰ میں وہ حاضر ہوئے, وہ صحابی تو کریم آقا نے اسے مبارکباد دی, بھی تجھے مبارک ہو جو تو نے خیرات کی ہے, اوت پہاڑ کے برابر سونا اللہ نے قبول فرما دیا. حالانکہ بظاہر اس نے نہیں کیا تھا, دل میں یعنی اخلاص تھا. تو عرض کی, یا رسول اللہ میں نے تو صرف سوچا تھا, دل میں سوچا تھا. فرمایا تو نے سوچا تھا, تیرے سوچ میں اتنا اخلاص تھا, رب کائنات نے بغیر عمل کے تجھے اس کا اجر عطا فرمایا. کیا بات ہے, سبحان اللہ. ڈاکٹر صاحب کیا فرماتے ہیں اختتامی جملے؟ ہم نے کافی ساری ڈائمنشنز ہیں ان کو دیکھا ہے. کیا سر صاحب, اصل میں ہمارا اسماء گرامی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے, جن کو ہم روز اپنا موضوع بحث بناتے ہیں, اصل تو اس میں سے تعلیمات ہمیں کنسیو کرنی ہیں. بالکل ٹھیک, ہمارے فکر و عمل کی تطہیر کیسے ہو سکتی ہے؟ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سخی تھے, خرچ کرتے تھے, اللہ کی راہ میں خرچ کرتے تھے, اور بارش کی طرح آپ نے بھی کہا خرچ کرتے تھے. ابن عباس نے کہا کہ ہواؤں کی طرح خرچ کرتے تھے. اب دیکھنا یہ کہ ہم کتنا کرتے ہیں. ٹھیک, ہم جب اول تو طبیعت مائل بکرم ہوتی ہی نہیں سخاوت کی طرف, اگر جب ہوتی ہے تو بعض اوقات ہم کسی سائل کو دیکھ کر یہ کہتے ہیں کہ یہ مستحق نہیں ہے. ٹھیک, یہ تو بڑا ویل اسٹیبلش ہے بظاہر, تو ہم کہتے ہیں مستحق نہیں ہے. لیکن یہاں ہمارے لیے آج کا میں سمجھتا ہوں پیغام یہ ہے کہ جب ہم کسی کو دیکھ کر یہ کہتے ہیں کہ یہ مستحق نہیں ہے, اللہ نے جتنا ہمیں دیا ہے کیا ہم اس کے مستحق تھے؟ اللہ اللہ اکبر, کیا بات, اللہ نے تو ہمیں بے تحاشا دیا ہے, وہ یہ نہیں دیکھا. بالکل, ہم کتنی اس کی فرما برداری کرتے ہیں. دن کے 24 گھنٹوں میں 24,000 مرتبہ ہم سے کوتاہیاں ہوتی ہیں, لیکن وہ ہمیں دے رہا ہے. سبحان, کیا ہم اس کے مستحق تھے؟ بالکل, بہت شکریہ جناب ڈاکٹر محمد طاہر مصطفیٰ صاحب, جناب قاری محمد یونس قادری صاحب, علامہ ذوالفقار مصطفیٰ ہاشمی صاحب, جناب محمد افضل نشاہی صاحب, اور محمد حمزہ نشاہی, عمران نذیر اور سید حسنین رضا. آپ سب مہمانوں کا بہت شکریہ. بہت اہم باتیں آج ہم نے کیں, اور اس کی روشنی میں ہمیں یہ دیکھنا اور سوچنا چاہیے کہ کس طرح سے ہم اس وصف کو کما حق ہو اپنی پرسنالٹی کا حصہ بنا سکتے ہیں, اور اس کے لیے کوشش کرنی چاہیے. آج 3 رمضان المبارک اور سیدہ فاطمہ الزہرا سلام اللہ علیہا کا یوم وصال ہے. اس حوالے سے آپ سے اجازت طلب کرتے ہوئے چند اشعار پیش کرنے ہیں, اور آخر میں کلام پیش کریں گے جناب محمد افضل نشاہی صاحب, اور اسی کے ساتھ ہم متصل ہو جائیں گے اپنے کراچی اسٹوڈیو سے, جہاں سید سلمان گل آپ کو جوائن کریں گے. اور ان اشعار کے ساتھ آپ سے اجازت چاہتے ہیں کہ لخت جگر سرور دین سیدہ پاک, لخت جگر سرور دین سیدہ پاک, شہبانو فردوس بری سیدہ پاک, وہ جس کی حیا روشنی خانہ حیدر, وہ جس کی حیا روشنی خانہ حیدر, وہ شمع حرم پردہ نشین سیدہ پاک, عفت کا نشان ازلی حضرت زہرا, ایثار کا معیار حسین سیدہ پاک, وہ جس کی ردا غیرت نسواں کی علامت, وہ جس کی ردا غیرت نسواں کی علامت, ناموس رسالت کی امین سیدہ پاک. انہی اشعار کے سائے میں
آپ سے اجازت چاہتے ہیں، کل انشاءاللہ ایک نئے موضوع کے ساتھ آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گے، اور جناب محمد افضل نشاہی ہدیہ کلام پیش کرتے ہیں، اللہ حافظ۔ یہ چمک یہ دمک یہ پھبن یہ مہک، یہ چمک یہ دمک یہ پھبن یہ مہک، یہ چمک یہ دمک یہ پھبن یہ مہک، سب کچھ سرکار تمہیں سے ہے، جو میں سیاں کے قدم، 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 جو میں سیاں کے قدم پڑے تور چرن، جو میں سیاں کے قدم پڑے تور چرن، جیون میں بہار تمہیں سے ہے، جو میں سیاں کے قدم، جو میں سیاں کے قدم، یا رسول اللہ یا حبیب اللہ، یا رسول اللہ یا حبیب اللہ، یا رسول اللہ یا حبیب اللہ، میرا دل لے لو میری جان لے لو، میرا دل لے لو میری جان لے لو، میرا تن لے لو میرا من لے لو، میرا تن لے لو میرا من لے لو، میرے عشق کو نسبت ہے تم سے، نسبت ہے تم سے، میرا ہار شنگار تمہیں سے ہے، جو میں سیاں کے قدم، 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 جو میں سیاں کے قدم پڑ تور چرن، جیون کے بہار تمہیں سے ہے، یا حبیب اللہ، یا رسول اللہ یا حبیب اللہ، یا رسول اللہ یا حبیب اللہ، میں تو بھول گئی سب سکھ چینا، میں تو بھول گئی سب سکھ چینا، جب سے لڑے تورے سنگ نینا، کی رگ رگ میں ہے پریت توری، موری رگ رگ میں ہے پریت توری، رکھیان میں بہار تمہیں سے ہے، جو میں سیاں کے قدم، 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 جو میں سیاں کے قدم پڑ تور چرن، جیون میں بہار تمہیں سے ہے، یا رسول اللہ یا حبیب اللہ، یا رسول اللہ یا حبیب اللہ، یا رسول تمہیں سے ہے، یا رسول اللہ
برکتوں کا مہینہ نعمتوں کا خزینہ کیونکہ اس ماہ میں